मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। और अल्लाह के हुकूक में सबसे पहला काम जिसके बारे में क़यामत के दिन सबसे पहला सवाल होगा, वो सवाल क्या होगा? नमाज का। हुकूकुल इबाद में कत्ल के मुकदमे अल्लाह सबसे पहले देखेगा। सबसे पहले सज़ा किसको मिलेगी? कातिलों को। और अल्लाह के हुकूक में सबसे पहले सज़ा मिलेगी बेनमाजियों को। तो भाई जब हमने मरना है, अल्लाह को हिसाब देना है, तो क्यों ना हम नमाज कायम कर लें। आज हमारे एक जानने वाले को मैंने देखा फजर में सफ़े अव्वल में खड़ा हुआ है। मुझे इतना अच्छा लगा, मैंने कहा यार अगर हमेशा ऐसे ही हो जाए कितना अच्छा लगेगा। हमारी नज़र में इन चीज़ों की वैल्यू नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो नमाज में सफ़े अव्वल में होते हैं, जब क़यामत के दिन अल्लाह का दरबार लगेगा, अल्लाह का कुर्ब मिलेगा, तो वहाँ भी सफ़े अव्वल में वही लोग होंगे। अल्लाह कहेगा जब मैं हय्या अला सलाह कहता था, आओ नमाज की तरफ, तो ये मेरी पुकार पर लब्बैक कहते थे। लिहाजा आज प्रोटोकॉल भी किनको मिलेगा? इनको मिलेगा सबसे ज्यादा। नमाज को हल्का मत समझो, पल को भी हल्का मत समझो। बाज लोग आते हैं ऐसे पीछे कहीं कोने में बैठ जाते हैं ताकि भागने में आसानी हो। भाई शौक दिखाओ अल्लाह को अपना, शौक दिखाओ अल्लाह को अपना। तो नमाज का ज़ाया कर देना, सफर हो या हजर हो, ये सगीरा गुनाह है या कबीरा गुनाह है? कबीरा गुनाह। ज़िना करना सगीरा है या कबीरा है? कबीरा गुनाह है। बदनजरी करना कभी कभार हो जाए सगीरा गुनाह है, लेकिन जो बदनजरी करते हैं वो या तो करते हैं या नहीं करते। लोग कहते हैं ना यार कभी कभार हो जाता है, तो सगीरा मैं कहता हूँ कभी कभार नहीं होता। जो बदनजरी करने वाले होते हैं उनसे कभी कभार वो ठरकी होते हैं एक नंबर के। उनको तकलीफ होती है कि कोई आंटी गुजर गई और हमने देखा नहीं, तो हमारी जनरल नॉलेज अभी मुकम्मल नहीं हुई है। नॉलेज के लिए ना उनको ये काम करना पड़ता है। फिर भी इंसान कभी कभी खुदा न खास्ता हो गया तो सगीरा गुनाह, तौबा करे, नमाजों से माफ होता है। लेकिन ये जुर्म ऐसा है जो बार बार किया जाता है, बार बार। और सगीरा गुनाह जब कसरत से किया जाए तो क्या बन जाता है? कबीरा गुनाह। आजकल अच्छा नहीं लगता बोलते हुए बार बार। एक लड़कों में आदत है अपनी खास से अपनी ख्वाहिश पूरी करना। कभी हो गया खुदा न खास्ता तो सगीरा है। आदत पड़ गई है तो क्या है? कबीरा है। और ये कभी जिसको होता है तो वो जो नहीं करता वो कभी भी नहीं करता, और जो करता है वो करता रहता है। छोड़ो। तो मैं जल्दी से एक नुस्खा बताता हूं कि जो गुनाह की आदत पड़ गई है, जैसे नमाज छूट रही है, बदनजरी हो जाती है। देखो हज तो जिंदगी में एक दफा आता है, वो भी हर एक पर नहीं है, और महंगा इतना होता जा रहा है कि पता नहीं कल गरीब आदमी के लिए मुमकिन भी रहेगा कि नहीं रहेगा। तो यानी मालदारों के लिए भी पता नहीं मुमकिन रहेगा कि नहीं रहेगा, इतना महंगा होता जा रहा है हज। हमारी करेंसी डिवैल्यू हो रही है ना। तो एक काम कर लो आज, पक्का आज़म कर लो, बल्कि दो काम है तो एक ही काम, लेकिन उस एक काम को करने के लिए दो काम करने पड़ेंगे। वो एक काम जो करना है वो तो ये है कि ये आज से फैसला कर लो कि जिंदगी हमने कबीरा गुनाहों से पाक करनी है। हम इन गुनाहों को लेके कब्र में नहीं जाएंगे, ये अज़म कर लो। इस अज़म के को पूरा कैसे करना है? सजा रखो गुनाहों पे अपने ऊपर। बदनजरी नहीं छूटती। आप बोलो एक दफा किसी आंटी को देखा, चाहे इंटरनेट पे देखा चाहे कहीं भी देखा, एक दफा कोई भी गुनाह किया तो मैं इतने पैसे सदका करूंगा। समझते हो कि नहीं समझते? सजा दो मेरे भाई अपने आप को बेलगाम मत छोड़ो कि जैसे जा रहा हूं जाने दो अपने आप को। ना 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 ना, सजा दो अपने आप को। रोजा रख के सजा दो, या सदका करके सजा दो, या नफिल नमाज पढ़ के सजा दो। और सजा पहले से मुतय्यन कर लो, उस वक्त मुतय्यन नहीं करो। आप ये सजा मुतय्यन करो, आइंदा मैंने किसी औरत की तरफ गलत नजर उठा के देखा
ایک ضرورت کی وجہ سے کسی کو دیکھا جاتا ہے وہ ایک الگ بات ہے. آپ دکان میں مال بیچ رہے ہیں, خاتون آئی ہے, تو وہ تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ ادھر ہی دیکھتے رہو. یہ کسی خاتون سے بات کرنی پڑ گئی ہے اور آپ کی نیت میں کوئی فطور نہیں ہے, اس میں بھی اللہ سے امید ہے انشاءاللہ گناہ نہیں ملے گا. لیکن ایک ہوتا ہے باقاعدہ میں نیت کرتا ہوں دیکھنے کی کہ ہے کیا سامنے. یہ چل رہا ہے آج کل. عید کی نماز کی اتنی لمبی نیتیں نہیں ہوتی جتنی انٹیوں کو دیکھنے کی ہوتی ہیں. تو غلط ہے میرے بھائی. تو جب بھی, کیونکہ یہ جو بد نظری ہے نا, یہ بڑے گناہ کی طرف لے کے جاتی ہے آپ. ایسا نہیں ہوتا یہاں اسٹاپ ہو جائے, پھر اگلا خیال آتا ہے, پھر اگلا خیال آتا ہے. تو ابھی سے بریکیں لگاؤ. جب ہو گئی 100 روپے صدقہ کروں گا لازمی, یا 200 روپے صدقہ کروں گا, یا 500 روپے صدقہ کروں گا. جس کو اللہ نے جتنی آمدن دی ہے وہ اس حساب سے کیا کرے گا, صدقہ. اچھا شیطان اس میں ورغلاتا ہے, یار تو صدقہ کرتا ہے, پھر تجھ سے ہو جاتی ہے بے حیائی. کوئی بات نہیں, کرتے رہو گے نا صدقہ, ایک وقت جیب پہ اثر پڑنا شروع ہوگا. تو لگام دو اپنے آپ کو. ماں باپ سے بدتمیزی سے بات کرنا, ماں باپ کے سامنے چیخنا, ثواب کا کام ہے یہ گناہ ہے؟ بچنا لازم ہے نا. تو لوگ کہتے ہیں ہم سے بچا نہیں جاتا, آپ کا باپ بھی بچے گا. اب دیکھنا, جب باپ سے بدتمیزی سے بات کی ہے, جب غصہ ٹھنڈا ہوا فوراً 500 روپے لے جا کے کہاں ڈال دیے, مسجد کے ڈبے میں ڈال دیے, یا کسی فقیر کو پکڑا دیے. ٹھیک ہے جی, بدتمیزی کی ہے تو اس کا جرمانہ. سگنل توڑتے ہو, پولیس والا روکتا ہے, لال بتی توڑ دی آپ نے, آپ کہتے تو میری عادت پڑ چکی ہے, ایکچولی مجھ سے نہیں برداشت ہوتی بتی میں نہیں جانتا. سگریٹ, وہ پولیس والا کہے گا ٹھیک ہے جی آپ کو عادت ہے سگنل توڑنے کی, ہمیں عادت ہے جو سگنل توڑے اس سے پیسے لینے کی. یہ کیا کہ چھوڑ دے گا آپ کو, کہ چونکہ آپ یوز ٹو ہو چکے ہیں, وہ بھائی پیسے لے گا. تو آپ سے بھی جب خدا کی نافرمانی ہو, آپ کیا کرو, اللہ کے غضب کو ٹھنڈا کرنے کے لیے پیسے دو. اس سے آہستہ آہستہ وہ گناہ انشاءاللہ چھوٹے گا. ہمارے حضرت کو کسی نے خط لکھا, میں جب گھر میں آتا ہوں بیگم سے تمیز سے بات مجھ سے ہوتی نہیں ہے, سناتا رہتا ہوں ہر وقت. جب شادی نہیں ہوتی تو کیسا بھاگ رہا ہوتا ہے پیچھے, ایکچولی اور ایسے میٹھے اخلاق سے بات کرے گا, مجھے تھپڑ مارنے کا دل کرتا ہے اتنے میٹھے اخلاق پہ. لگتا ہے ڈرامے بازی کر رہے ہیں. لوگ کرتے ہیں اس طرح لڑکیوں کو پھنسانے کے لیے. آپ تجربہ کر کے دیکھ لو. فون آپ کرو, اپنے کسی دوست کو فون کرو, اور بھائی کیا حال ہے, وسیم بھائی کیسا چل رہا ہے. وسیم ایک دم بولے گا ہاں الحمدللہ یار, بس میں ختم کر رہا ہوں. فوراً بولے گا ہاں بھائی بڑے زبردست چل رہا ہے, اور یار پتا اچھا یار میں بھی ذرا بزی ہوں, پھر بعد میں بات کروں گا. بیگم کو فون پکڑاؤ, بیگم ذرا وسیم کو فون کرو, تم اس سے پوچھو دعوت میں کب آ رہے ہو. بیگم کا, جب آپ کی بیگم کا, اس کی اپنی بیگم کا فون آئے گا تو ٹھک کر کے رکھ دے گا, اٹھا کے موبائل توڑ دے گا, یہ ہوا کیا میرے ساتھ. وہی بیگم جو گھر میں چھوڑ کر آیا وہی فون پہ بھی وہی ہے. دوسرے کی بیگم کا فون آئے گا نا, جی فرمائیے, دیکھیے وہ میرے ہسبینڈ نے آپ کو بلایا ہے. اصل میں ایکچولی بات اصل میں یہ ہے کہ ایسا ہے کہ میں آؤں گا انشاءاللہ, میں ضرور آؤں گا. ایسے کھینچتے ہیں لوگ کلام کو. یہ خود اس کی علامت ہے کہ آپ کے دل کیا ہے, بولو فسادی ہے تمہارا دل. یہ بہت ہو رہا ہے مارکیٹ میں. اب ریسیپشن پہ بھی نا جگہ جگہ لڑکیوں کو رکھا جاتا ہے, لوگ ان سے لڑتے نہیں ہیں. وہ جتنا بھی الٹا سیدھا کریں تھینک یو کہہ کے نکل جائیں گے آگے. پہلے بندے بیٹھے ہوئے ہوتے تھے نا ریسیپشن پہ, ذرا سا الٹا کیا ایک تھپڑ لگایا کھینچ کے نا, پھٹا ہو گیا. یار تم کیا کر رہے ہو, اللہ نے جس کو تمہارے لیے بنایا ہے اس سے تمیز سے بات نہیں ہو رہی ہے, اور ساری دنیا کی انٹیوں سے جب بات کرتے ہو تو تمہارا ایٹیٹیوڈ ہی چینج ہو جاتا ہے. یہ وہ اخلاق نہیں ہے جس پہ آپ کو ثواب ملے گا. یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور, اللہ سینوں کے بھیدوں کو بھی جانتا ہے, آنکھوں کی خیانت کو بھی جانتا ہے. آپ سمجھ رہے ہو اس مسکرانے پہ مجھے ثواب مل رہا ہے, بالکل بھی ایسا نہیں ہے. ثواب ملتا ہے گھر والوں کے ساتھ حسن اخلاق پر. تو جہاں گھر والوں کے ساتھ بد اخلاقی ہو تو کیا سزا دینی اپنے آپ کو, بولو صدقہ. ہمارے حضرت نے ایک نسخہ بتایا, کسی کو وہ بہت بدتمیزی کرتا تھا اپنی بیوی کے ساتھ, نے فرمایا جب بھی بدتمیزی کرو نا معافی مانگو بیگم سے.
اب اس کو اتنا دماغ اس کا ہائی تھا, اس کو بیگم سے معافی مانگتے ہوئے موت آتی تھی کہ یار میں اتنا بڑا آدمی, میں اپنی وائف سے سوری کروں. تو اس نے مجھے خود بتایا کہ 1-2 دفعہ میں نے سوری کی ہے تو مجھے اتنی ذلت محسوس ہوئی کہ پھر وہ برائی میں نے چھوڑ دی کہ جس کے بعد مجھے سوری کرنی پڑے. تو کوئی بھی سزا جب تک میرے بھائی اپنے لیے متعین نہیں کرو گے, اس وقت تک انسان اپنی اصلاح نہیں کر سکتا.